يسرب میں شام کا وہ منظر یاد آیا سجاد کو جب يسرب میں شام کا لكن
محمد علي بڑا ہوا پھر تے یاد آیا آج کو ایک بہن سمرا جس کو بڑا ارمان تھا اپنے بھائی سے ملنے کا جو مدینے رہ گئے کیا گزری ہوگی اس پر جب جاوے اور قاسم حیدر یاد آیا نیزے پہ رضا